बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। कितनी इंटरेस्टिंग खबर है कि रात गए इस्टेब्लिशमेंट ने दो तलाकों की फरमाइश कर ली है जी। दो तलाकें, एक तलाक नून लीग ने देनी है और एक तलाक इमरान खान साहब ने देनी है। किस मौके पर, इसका मतलब क्या है और इस्टेब्लिशमेंट क्यों अब इस तरीके से सोच रही है कि नून लीग से जान छुड़ाना बहुत ज्यादा जरूरी हो चुका है। और पाकिस्तान तरीके साथ की एक और फाइनल कॉल, जी हाँ, उसकी कुछ तफसील है। उधर मौलाना फजल रहमान साहब भी ने हाँ कर दी है। क्या वाकई हाँ कर दी है? ये कितना चैलेंजिंग है पाकिस्तान की हुकूमत को कम, इस्टेब्लिशमेंट के लिए कितना बड़ा चैलेंजिंग है। इसकी कोई तफसील है। उमर अयूब का इस्तीफा बनता है जो उन्होंने दिया है, अहम इस्तीफा है। उसकी कुछ डिटेल्स है। अलीमा खान साहबा ने बुशरा बीबी साहबा से मुतालिक पहली बार रद्द-ए-अमल दिया, नाम लेके रद्द-ए-अमल दिया। उसकी डिटेल भी आपके सामने रखता हूँ। तफसील में जा रहा हूँ जी, उससे पहले रिक्वेस्ट के चैनल देख लो, चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरा और आपका राब्ता रहे। अच्छा जी, रात को एक इंटरव्यू दिया जी अलीमा खान साहबा ने, मेरे ख्याल है किसी सोशल मीडिया एक्टिविस्ट को दिया उन्होंने। तो एक चीज़ अलीमा खान साहबा ने बिल्कुल वाज़ेह कर दी है। ये जो लीडर लीडर की गर्दान चल रही है ना पार्टी में कि कौन लीडर होगा इमरान खान साहब के बाद, इमरान खान साहब के अंदर रहने पर कौन होगा, तो जिससे पीटीआई का वर्कर कंफ्यूज भी हो रहा है, पीटीआई का वर्कर और वोटर परेशान भी हो रहा है, बल्कि उनके मोराल डाउन करने की बकायदा कोशिश है ना। हुकूमत भी यही काम कर रही है और पीटीआई के भी कुछ खास जहन साज किस्म के लोग भी दो तीन इस तरह के ये काम कर रहे हैं। फैसल वाडा साहब अलहदा से और ये जो कुछ और पंटर बंटर टाइप के लोग हैं, ये बातें इस तरह की कर रहे हैं ना। अभी 26 वाला मामला भी 26 नवंबर के सारा बुशरा बीवी पे डालने की कोशिश और ये सब चीज़ें चल रही थी, तो उसका तमाम असर जो है ना वो अलीमा खान साहबा ने ख़त्म कर दिया इन तमाम बातों का। वो कहती है पीटीआई में लीडर सिर्फ एक है, उसका नाम है इमरान खान। ना ही बुशरा बीबी लीडर है और ना ही मैं अलीमा खान लीडर हूँ। मुकाबला करवाया जा रहा था, देखिए अलीमा खान साहब को यहाँ होना चाहिए था, बुशरा बीबी साहबा ने पार्टी को हाईजैक कर लिया, ये वो इस तरह की बातें चल रही थी। बहन और भाभी, पता नहीं वो कमजोर लोग के रिश्तों में आ जाते हैं ना, फिर वो छोटी छोटी औकात ही यही होती है। तो सबको ना स्नब किया है अलीमा खान साहबा ने। वो कहती हैं बुशरा बीबी का अलीमा खान से कोई मुकाबला नहीं है मेरे से, और ना ही अलीमा खान का बुशरा बीबी से किसी किस्म का कोई मुकाबला है। मैंने कि बात वाजे कर दूं कि डी चौक में जो कुछ हुआ है वो इन हथकंडों से कवर नहीं हो सकता। अगर आप ये बातें करके ये समझ रहे कि हम डी चौक वाले वाक़े से पीछे हट जाएंगे और हमें कोई अपनी पड़ जाएगी, मैंने कहा प्लीज़ ये ड्रामेबाजी बंद करें। उन्होंने बताया कि इंटेंसिटी क्या है, लेकिन हथकंडों से कवर नहीं कर सकते डी चौक में जो कुछ हुआ है। तो अलीमा खान साहब ने मुनासिब समझा कि जी ये जो फैमिली को लेकर मामला चल रहे हो इसको वंस फॉर ऑल क्लियर कर दें। तो मेरा ख्याल है कि मैसेज लाउड एंड क्लियर उनका पहुंच गया है। शेर अफजल मरवत साहब ने एक धचका दिया, बल्कि ड्रावा दिया। वो कहते हैं कि यकीन है कि जनवरी तक हम आफ्टर शॉक से रिकवर कर चुके होंगे। जो हमारे साथ 26 नवंबर को हुआ, हमारी 12 से 14 शहादतें हुई, हम दोबारा सॉरी एहतजाज की पोजीशन में होंगे। मतलब बता दिया कि सिर्फ दिसंबर का महीना है और जनवरी में हम फिर इकट्ठे हो रहे हैं और दोबारा हम पावर ले चुके होंगे, इस्लामाबाद की तरफ आएंगे। मतलब जिसने सोचना है वो सोच ले, दिसंबर तक का उसके पास वक्त है। और वैसे भी पीटीआई इस दौरान आराम से थोड़ी बैठेगी, जनवरी में दोबारा आएगी, लेकिन उससे पहले पहले ये 26 नवंबर के साने को इतना उठाएगी कि सारे के सारे हुकूमत और ये सेटअप है ना, ये डिफेंसिव पोजीशन पे आ जाएगा। अभी तो 1 2 4 5 तो मानने की कोशिश कर रहे हैं और आलमी सतह पर इतना ज़बरदस्त ये मोमेंटम बनाने की पीटीआई प्लान में है, और मुझे कोई शक नहीं कि इसमें वो कामयाब हो जाएंगे। वो इस तरफ लेके जा रहे हैं। इधर शेर अफजल मरवत साहब कह रहे हैं कि जनवरी में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दोबारा आने की पोजीशन में। उधर मौलाना फजल रहमान साहब भी तैयार बैठे हैं। मौलाना फजल रहमान साहब कहते हैं कि अगर हुक्मरानों ने मदारिस बिल पर दस्तखत ना किए तो इस्लामाबाद का रुख करेंगे। और यही नहीं, उन्होंने हुकूमत को मदारिस बिल पर दस्तखत के लिए 7 दिसंबर तक की डेडलाइन दे दी है। 7 दिसंबर तक की डेडलाइन दे दी है। उन्होंने कहा अगर दस्तखत ना हुए तो 8 दिसंबर को पेशावर में आइंदा का लाएमल का ऐलान करेंगे। मदारिस बिल क्या है, इस पर मेरे ख्याल से पाकिस्तान की जो सिक्योरिटी एजेंसीज है ना, उनको तहफ़्फ़ुज़ात हासिल है और देखते हैं वो तहफ़्फ़ुज़ात दूर किए जाते हैं। जब मौलाना साहब तो नहीं मानने, सवाल ही पैदा नहीं होता।
چیزیں کوئی آگے پیچھے کرتے کہ نہیں کرتے، کہ مولانا صاحب سے بہت کچھ منوایا ہے، وہ یوں یوں دکھا دکھا کے نا بہت کچھ منوایا ہے مولانا صاحب کو۔ تو مولانا فضل الرحمان بہت عرصے سے اس معاملے کی ڈیڈ لائن دے رہے ہیں، اور یہ 26ویں آئینی ترمیم بھی مولانا صاحب نے اسی چکر میں منوائی ہے۔ وہ جو کہتے ہیں نا تھوڑا نہیں تو بہت، بہت سی تو ہم تھوڑا کر سکتے تھے، ہم نے بہت سی چیزیں منوا لی۔ میں ویسے ہی بتا رہا ہوں، اگر مولانا فضل الرحمان جو یہ سخت سٹانس مدارس بل کے اوپر لے کے بیٹھے ہیں، اگر 26ویں آئینی ترمیم پر لے کے بیٹھ جاتے ہیں اور کھڑے ہوتے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ، تو ان کی جرت تھی کہ یہ 26ویں آئینی ترمیم پاس کرا سکتے ہیں، جو آج فالج زدہ لاغر، جسے کہتے ہیں نا، کیا بولوں کس جسم کا کون سا حصہ، وہ پولیو زدہ حصہ بنا کے جو سپریم کورٹ کو چھوڑ دیا، جو بالکل بے وقت کرتی ہے، کیا یہ ہو پاتی؟ نہیں سر۔ یہ جو ہمارے سیکیورٹی اداروں کے چیفز کی جو ایکسٹینشن ہوئی ہے، کیا یہ ہو پاتی؟ اگر مولانا کہتے ہیں میں ساتھ کھڑا ہوں جی پاکستان تحریک انصاف کے، آ رہا ہوں میں ساتھ ڈی چوک پہ، آ جاؤ سارے، ہو سکتا تھا؟ نہیں سر، نہیں ہو سکتا۔ تو مولانا صاحب کی یہ باقی لائف لائن ہے، مولانا صاحب آ جائیں گے، ادھر مولانا صاحب آ جائیں گے تو پھر آگے کنواں پیچھے کھائی والی بات ہو جائے گی نا، آگے کنواں پیچھے کھائی والی بات ہو جائے گی۔ اب ادھر مولانا صاحب آئیں تو ادھر سے پاکستان تحریک انصاف بھی آ جائے تو کیسا رہے گا؟ تو مولانا صاحب نے بھی یہ دھمکی واقعی دے دی ہے، 7 دسمبر تک کی ڈیڈ لائن دی ہے۔ ادھر آپ کو پتا ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم کے بعد نا پاکستان تحریک انصاف سے عمر ایوب صاحب کو جوڈیشل کمیشن کا ایک رکن بنایا گیا تھا بحیثیت اپوزیشن لیڈر، اور ان کی تقرری کی گئی تھی۔ تو عمر ایوب صاحب نے رات کو استعفیٰ دے دیا سپریم جوڈیشل کونسل کے ممبر کی حیثیت سے، اور انہوں نے قومی اسمبلی، اسپیکر قومی اسمبلی کو خط لکھا استعفیٰ دیتے ہوئے، لکھا کہ میرا استعفیٰ فوری طور پر منظور کیا جائے اور میری جگہ بیرسٹر گوہر کو جوڈیشل کمیشن کا رکن نامزد کیا جائے۔ اچھا، اس کی سمجھنے کہ انہوں نے بیرسٹر گوہر کو کیونکہ معاملات بڑے امپورٹنٹ ہیں، اور یہ کیوں گئے ہیں؟ کیونکہ ایک دن پہلے عمر ایوب صاحب حامد میر صاحب کے پروگرام میں کہتے ہیں کہ میرے اوپر 100 سے زیادہ کیسز ہیں اور میں کسی وقت بھی گرفتار ہو سکتا ہوں۔ تو اس موقع پر یہ سپریم جوڈیشل کونسل کی ممبرشپ کی وجہ سے نا یہ پیچھے کام ڈال سکتے ہیں۔ اگر پارٹی یہ چاہتی ہے کہ میں اس میں یہ رکنیت کسی اور کے پاس چلے جائے تو مجھے کسی قسم کا کوئی اعتراض نہیں ہے، انہیں یہ ہے کہ میں کسی وقت بھی گرفتاری ہو سکتی ہے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ پی ٹی آئی کی سیاسی کمیٹی نے یہ فیصلہ کیا ہے، کیا عمران خان صاحب کی اس سلسلے میں کوئی اپروول ہوئی ہے، کیا ہے؟ یہ ڈیفینیٹلی بھی دیکھنا باقی ہے، کیونکہ ابھی آنے والے دنوں میں یہ بڑی اہم چیز ہے سپریم جوڈیشل کونسل کی یہ سیٹ، کیونکہ آئندہ دنوں میں 17 ججز کی تعیناتی ہونی ہے، اور نہ صرف تعیناتی نہیں، اس کے علاوہ جوڈیشل کمیشن کا بڑا کردار ہے، آئینی بینچ جو ہے اس نے 6 مہینے بعد چینج ہونا ہے، تو یہ بڑے کردار ہوں گے، تو کیا بیرسٹر گوہر وہ وزن اٹھا پائیں گے؟ یہ بڑا ایک سوال ہے، اور ڈیفینیٹلی یہ حل طلب ایک سوال ہے۔ ادھر عمران خان صاحب نے اپنا سارا پیغام جو کل انہوں نے حلیمہ خان صاحبہ سے بات کی اور پھر صحافیوں سے جو بات کی نا، اس کو رات کو ان کے آفیشیل ٹویٹر سے ٹویٹ بھی کر دیا گیا۔ اس میں بہت سی چیزیں میں کل ساری کی ساری آپ کو بتا چکا ہوں شام میں، لیکن ایک بات انہوں نے بڑی کی، انہوں نے کہا یہ لال مسجد سے بڑا سانحہ ہے، اس ٹویٹ میں لکھا کہ یہ لال مسجد سے بڑا سانحہ ہے اور اسے عالمی سطح پر ہمیں اٹھانا چاہیے۔ یعنی یہ واضح لائن عمران خان صاحب اپنی سوشل میڈیا ٹیم کو دے رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، یہ چیز ہے۔ ہاں، ادھر پاکستان کی سیاست اور ریاست دونوں کے ایک عظیم فنکار ہیں، کئی ہیں، ہوتے تو کئی ہیں، لیکن جو بالکل سامنے آ جاتے ہیں وہ ان میں سے ایک ہے فیصل باڈا صاحب۔ وہ کہتے ہیں اگر پاکستان بچانا ہے، اور آپ کو پتا ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے کتنے کو پیور سمجھے جاتے ہیں، ان کی نمائندگی، اور پھر اس پہ پتہ نہیں کون، آج کل عمران خان کا درد بھی ہے، بلاول سے بھی ملتے ہیں، پھر کہتے ہیں کہ میں نے مولانا فضل الرحمان سے بھی ملاقات کرنی کیونکہ عمران خان کو میں نے بچانا ہے، بشرا بی بی سے عمران خان صاحب کو بچانا ہے، علی امین گنڈا پور سے میں نے بچانا ہے، قاسم سوری سے عمران خان کو بچانا ہے۔ آج کل بہت الفت ہے ان کی، وہ ان کی بات غیر معمولی نہیں رہ سمجھی جاتی نا، ان کی بات ہم یہ کہتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کا سول چہرہ ہے، لائک یہ والی بات کریں۔ فیصل باڈا صاحب رات کو کہتے ہیں ایئر وائی کے پروگرام میں مالک صاحب کے ساتھ بات کر رہے تھے، وہ کہتے ہیں اگر پاکستان بچانا ہے تو 2 طلاقیں ضروری ہیں، 2 طلاقیں۔ ایک طلاق سسٹم نے نون لیگ کو دینی ہوگی، یعنی اسٹیبلشمنٹ نون لیگ کو طلاق دے کے فارغ کرے،
یہ فیصل واڈا خود سے کیسے کہہ سکتے ہے نا؟ انہیں کہ ایک طلاق تو یہ ہے، اور ایک طلاق بانی پی ٹی آئی یعنی عمران خان صاحب کو دینی ہوگی، تو بانی پی ٹی آئی نے کسی کو طلاق دینی ہے، تو ان کا اشارہ بشرا بی بی کی طرف ہے، انہیں کہ یہ دو طلاقیں، یعنی اسٹیبلشمنٹ کی خواہش ہے کہ عمران خان صاحب بشرا بی بی چھوڑیں اور سسٹم جو ہے وہ نون لیگ کو چھوڑے۔ بیسیکلی وہ یہ کہنا چاہ رہے ہیں، یعنی اسٹیبلشمنٹ کا نمائندہ ایک بندہ کر کے بات کر رہا ہے۔ جب یہ دونوں طلاقیں ہو جائیں گی نا، فیصل واڈا صاحب کہتے ہیں، تو تب پاکستان ترقی کی راہ پر گامزن ہوگا۔ بڑی معنی خیز بات ہے ان کی، بہت ہی معنی خیز بات ہے۔ مجھے بتاؤں کہ اچھا لگتا کہ نون لیگ اسٹیبلشمنٹ کو طلاق دیتی، نون لیگ سسٹم کو طلاق دیتی، میرے آئین میں جو طاقت ہے اس کے حساب سے عمران خان اپنی بیوی کو طلاق نہ دیتا، سسٹم کو طلاق دیتا، اسٹیبلشمنٹ کو طلاق دیتا۔ ان سیاسی جماعتوں کو سسٹم کو طلاق دینی ہے، نہ کہ سسٹم نون لیگ کو طلاق دے، عمران خان اپنی زوجہ کو طلاق دے۔ ہم کیوں اسٹیبلشمنٹ کے محور کے اندر گھومنا چاہتے ہیں؟ فیصل واڈا کا پیغام یہ بتاتا ہے کہ ہم اسٹیبلشمنٹ کے محور کے گرد گھومنا چاہتے ہیں۔ اسٹیبلشمنٹ کے اپنے معاملات ہیں وہ اپنی ڈومین تک رہیں، اور سیاسی لوگ اپنی ڈومین تک رہیں، لیکن وہ جو نشہ لگا ہوا وہ تو ہے نا، ویسے تھوڑی اترے گا۔ آپ کو کیا لگتا ہے؟ فیڈ بیک میں آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔